अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिबर। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज और धरने की कॉल दी गई थी और इस वक्त तक जब ये हम वीला कर रहे हैं, धरना जो है या एहतजाज की कॉल मुकम्मल तौर पर कामयाब हो चुकी है। चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा की जानिब से ये कॉल दी गई थी और यहाँ पर अवामी असम्बली लगाने का हुक्म दिया गया था। MPs जो हैं पंजाब के, उनको तलब बुलाया गया था और साथ ही जो नॉर्थ रीजन के जो ओहदेदारान हैं, टिकट होल्डर्स हैं, उनको यहाँ पर बुलाया गया था। हिदायत की गई थी कि वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंचे और यहाँ पर पहले हम बता देते हैं कि मेरे अकब में सुप्रीम कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट के बाहर पुलिस की जो भारी नफरी है वो आपको नजर आ रही होगी कि जो यहाँ पर जो तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा यहाँ पर आए हुए हैं, उनको एक साइड में एक ग्रीन बेल्ट पर जो है वो कार्डन ऑफ किया हुआ है और वहीं पर उनको एहतजाज रिकॉर्ड कराने की जो है वो इजाज़त दी गई है। पुलिस की भारी नफरी सुप्रीम कोर्ट के जो गेट्स हैं और जो पार्किंग है उनके सामने बिल्कुल मौजूद है और यहाँ पर कैदी वैन भी जो है वो भी पहुंची हुई हैं। पुलिस की गाड़ियाँ जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं। और अब हम आपको बता देते हैं कि जो कॉल दी गई थी एहतजाज या धरने की, उस हवाले से जो यहाँ पर तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बड़ा पावर शो जो है वो कामयाब पावर शो जो है, मैं कहूँगा कि उसको इसका इनकाद हो चुका है। यहाँ पर तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स, ओहदेदारान, MPs पंजाब से, सिर्फ पंजाब से MPs, MNA को नहीं बुलाया और सिर्फ ये MPs और टिकट होल्डर्स का शो है जो आप देख सकते हैं। मेरा कैमरामैन दिखा रहा है कि कितना कामयाब जो है वो हो चुका है। यहाँ पर जो नॉर्थ रीजन के 8 अजला हैं, उस वहाँ से जो मेल और फीमेल कारकुनान, लीडर्स, टिकट होल्डर्स वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और यहाँ पर आकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। आज का ये अवामी असम्बली बुलाने का जो बेसिक मकसद था वो था इमरान खान के केसेस की जल्द समाअत, अदलिया से इजहार यकजहती, 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो अदलिया है उससे मुतल्लिक था। और आज ये जो करारदादें जो हैं यहाँ पर मंजूर की जा रही हैं, जिसमें इमरान खान और उनकी अहलिया जो है बुशरा बीबी, उनके केसेस जल्द अज जल्द जो है वो निपटाने की जो है वो मुतालबा किया जा रहा है। करारदादों में जो पंजाब असम्बली की जानिब से यहाँ पर जो पंजाब अवामी असम्बली लगाई गई है, इसके साथ ही यहाँ पर और जो सीरान हैं तहरीक इंसाफ के, उनकी रिहाई का मुतालबा किया जा रहा है। और साथ ही ये भी कि जो 26वीं आईनी तरमीम है उसको फिल फॉर ख़त्म किया जाए, अदलिया को मुकम्मल तौर पर आज़ाद और बाइख्तियार बनाया जाए। और 26वीं आईनी तरमीम के बाद तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि अदलिया जो है वो मफलूज होकर रह गई है और अदलिया की आज़ादी जो है वो मुतासर हुई है। और इसलिए ये मुतालबा किया जा रहा है कि जो अदलिया है उसको मुकम्मल तौर पर आज़ाद होना चाहिए और 26वीं आईनी तरमीम जो है उसको ख़त्म किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ के MPs टिकट होल्डर्स जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने जमा हैं और मुख्तलिफ जो करारदादें हैं वो यहाँ पर मंजूर की जा रही हैं। और यहाँ पर जो आने वाले हैं उनकी हाज़िरी जो है वो भी यकीनी बनाई जा रही है, क्योंकि चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब की जानिब से मेल और फीमेल की हाज़िरी के लिए अलग अलग लोगों को डिप्यूट किया गया है और इनकी हाज़िरी जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो ली जा रही है, ताकि जो लोग नहीं पहुंच पाएंगे उनसे वजाहत तलब की जाएगी। अगर वजाहत गैर तसल्ली बख्श हुई तो उनको शो काज नोटिस जारी करके उनको पार्टी से बेदखल भी किया जा सकेगा। यहाँ पर तहरीक इंसाफ पंजाब के जो MPs हैं वो यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर अपना एहतजाज जो है वो भरपूर तरीके से रिकॉर्ड करा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एक रुकने कौमी असम्बली हैं उसामा मेला साहब, उनसे बात करते हैं कि आज का ये जो शो क्यों लगाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उसामा मेला साहब, ये बताइएगा कि आज ये सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज किया जा रहा है, पहले तो ये अडयाला जेल के बाहर होता था। अडयाला जेल के बाहर भी इंशाल्लाह ताला जारी रहेगा। हम हर उस जगह पे एहतजाज करेंगे जिसकी एक सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस हो। इमरान खान साहब अडयाला जेल के अंदर नाहक अपना पाबंद सलासिल हैं, इसलिए अडयाला जेल पहले भी एहतजाज करते आए हैं और आगे भी करते आएंगे। सुप्रीम कोर्ट यहाँ आज आने का मकसद जो है वो ये है कि खान साहब के केसेस को लगने की ताखीर हो रही है। मेरा ख्याल है कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम यहाँ पे अपना एक एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं कि इस इमारत में अगर इंसाफ मिलना शुरू हो जाए तो इस मुल्क में हम अल्लाह ना करे जो लोगों का मैंडेट चुराया गया और उसकी वजह से जो लोगों में गुस्सा पाया जाता है उसकी वजह से कोई बड़ा काम ना हो जाए, तो इस बिल्डिंग वालों को जगाने का हमारा मकसद है। उसामा मेला साहब, आपकी ये जो अवामी असम्बली है क्या ये कामयाब हो पाएगी कि इमरान खान के केसेस, क्योंकि माजी में भी आप कभी हाई कोर्ट के बाहर भी एहतजाज करते हुए नजर आए हैं लेकिन वो केसेस फिक्स नहीं हो रहे?
دیکھیں یہ اب ایک اعصاب کی جنگ ہے. ہم تو احتجاج کرتے رہیں گے اپنے جمہوری اور آئینی اور قانونی حقوق کے لیے. جنہوں نے ہمیں انصاف دینا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے ان کرسیوں پہ بٹھایا ہے، آگے پھر ان کی ضمیر کی بات ہے. وہ دیکھ رہے ہیں آج یہ عام عوام یہاں پہ آئی ہوئی ہے. یہ ہم کو یہاں پہ اپنا کوئی ایونٹ تو نہیں ہے جس میں آئے ہوئے ہیں، ہم ان کو جگانے آئے ہیں. محمد صاحب یہاں پر ریڈ زون میں عموماً پی ٹی آئی کے لوگوں کو کوئی احتجاج نہیں کرنے دیا جاتا رہا، آج کیسے ممکن ہو گیا؟ کچھ چوری چھپے آ گئے ہیں؟ دیکھیں ابھی ایک دفعہ تو ہم آئے ہیں، لیکن ہم مہمان ہیں، تو آپ میزبان بھی دیکھ رہے ہیں وہاں پہ کافی تعداد میں کھڑے ہیں. تو کوئی پتہ نہیں تھوڑی دیر تک ان کا موڈ چینج ہو جائے. بہت شکریہ جی. آپ نے جو اسامہ ملا ہے، رکن قومی اسمبلی ہے تحریک انصاف کے، ان کی گفتگو سنی اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اصحاب کی جنگ ہے اور یہ جنگ جو ہے وہ جاری ہے، اور وہ امید ظاہر کر رہے ہیں کہ اعلیٰ عدلیہ میں موجود جو ججز ہیں ان تک، ان کے جو کانوں تک ان کی آواز ضرور جائے گی اور ان کی سنوائی جو ہے وہ ضرور ہوگی. وہ پر امید ہے، لیکن دیکھنا ہے کہ جو آج عوامی اسمبلی لگائی گئی ہے اس کی آواز کس حد تک کارگر ثابت ہوتی ہے کہ یہ جو عمران خان کے کیسز ہیں وہ لگائے جاتے ہیں یا 26ویں آئینی ترمیم کا مکمل طور پر خاتمہ کیا جاتا ہے. کہ ہم جو ہے کسی کے ساتھ لڑائی کریں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو، آپ پہلے تو اپنی غلطیاں تسلیم کریں. ہم یہ نہیں کہتے کہ ساری غلطیاں کسی اور کی، ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی. ہم اپنی غلطیاں مانیں، جو دوسری سائڈ سے اپنی غلطیاں مانیں، وہ بیٹھتے آگے بڑھتے. ملک کی مفاد میں یہ نہیں ہے جس طرح ہو رہی. سر یہ کہا جنید اکبر صاحب اپوزیشن لیڈر کا تقرر مشکل میں نظر آ رہا ہے. کل بلاول اور مولانا صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے اور اچکزئی صاحب کا نوٹیفیکیشن بھی نہیں ہو رہا. اصل میں آپ کو بتا دوں، ہمارے لیے یہ اپوزیشن لیڈر، یہ عہدے، اسمبلیاں، آپ نے دیکھا کہ اپوزیشن لیڈر سے جو مضبوط پوزیشن پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی چیئرمین شپ کی تھی، جس میں اختیارات ہوتے ہیں، جس میں آپ کے پاس ادارے آتے ہیں. اپوزیشن لیڈر تو تقریر سے آگے تو اس کے پاس نہیں ہوتا. جب اس کو ہم نے اہمیت نہیں دی، جب ہم نے پنجاب اور صوبہ ٹی پی کے میں حکومت اپنے توڑ دی، اس کو ہم نے اہمیت نہیں دی. جب ہم نے، آپ نے دیکھا کہ 2014 میں خان نے کام اسمبلی سے نکلے، 2021 میں کام نکل اسمبلی سے. ہمارے لیے یہ کوئی اہمیت حیثیت نہیں رکھتی. لیکن وہ پارٹی جو جمہوریت کی دعویدار ہے، جو بٹو کی کہہ رہا ہے کہ ہم بٹو کی جو ہے وارث ہے، چلو ہمیں خوشی ہوگی اگر بٹو کی وارث اس طرح کے کسی کے کہنے پہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کرے تو ہمیں کیا فرق پڑتا ہے؟ ہمیں نہیں پڑتا. آج کی عوامی اسمبلی سے کوئی امید ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ آپ کی بات سنے گی، جلد کیسز لگیں گے؟ میں آپ کو بتا دوں، یہ سے ہمارا کوئی قصر نہیں کہ ہمارا رزلٹ کیا آتا ہے، ہمیں کوئی سنتا یا نہیں سنتا. لیکن تاریخ لکھی جائے گی، تاریخ لکھی جائے گی. اس میں یہ کہا جائے گا کہ کون کس سائڈ پہ تھا، صحیح راستے پہ کون تھا، غلط راستے پہ تو. ہم نے ریکارڈ جو ہے اس کو برابر کرنا ہے. ہم نے جو اویلیبل فورم ہمارے پاس ہے وہ ہم استعمال کریں گے، چاہے احتجاج کی شکل میں، چاہے جلس جلوس کی شکل میں، چاہے اسمبلی کی فلور پہ، چاہے پریس کانفرنس میں، چاہے سوشل میڈیا پہ. ہم جتنی بھی اویلیبل فورم ہے وہ ہم استعمال کریں گے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہم آج لسٹیں بنائی گئی ہیں، آج لسٹیں سنائے بنائی گئی ہیں، پنجاب جو ایم پی ایز یہاں نہیں آتے ان کے خلاف کارروائی ہوگی، کیا کوئی ایسا معاملہ ہے؟ نہیں، پنجاب کا تو مجھے پتہ نہیں، وہ تو آرگنائزر کو ہوگا، اس کو پتہ ہوگا. کہ لیکن یہ کہ ہمیں آنی چاہیے، لوگوں کو آنی چاہیے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہمارے ایم پی ایز ایم این ایز بھگت رہے شاید بہت کم لوگوں کو پتہ ہے. صاحب جو اڈیالہ جیل کے باہر سی ایم کے پی کے جا کر بیٹھتے ہیں، زمین پر بیٹھتے ہیں، ملاقات نہیں ہونے دی جاتی، یہ کیا پیغام جو ہے وہ دیا جا رہا ہے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ دوسرے صوبے میں زمین پر بیٹھا ہوا ہے؟ یہ پیغام دے رہا ہے کہ یہاں پر کچھ لوگ ہیں وہ جمہور کے ساتھ نہیں ہے. وہ کوئی چیف منسٹر کی اپنی، اس لیے اس کے پاس پیچھے 24 کتنے 4.5 کروڑ عوام ہوتے. تو یہ اس کی، ہم پولیٹیکل لوگ ہماری اسی تذلیل نہیں ہوتی. ہم تو، آپ نے دیکھا تاریخ گواہ ہے، جتنے بھی پولیٹیکل لوگ ہیں یا تو وہ جیلوں میں پائے یا جو ہے اس پہ غدار کا لفظ لگایا گیا یا دہشت گرد بن گئے. تو ہمارے یہ روٹین ہمارے اس سے کوئی نہیں ہوتا. آپ ہمیں وہاں پر بٹھائے، ہم آپ کھڑا کرے، ہمیں بٹھائے، ہمیں لٹائے، ہمارا اس سے کوئی نہیں ہوتا. اس سے بے توقیر ہوتی ہے ادارے، اس سے بے توقیر ہوتے جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں. اس سے ہمارے، اگر کوئی یہ غلط فہمی میں ہے کہ ہمیں یہاں بٹھائے یہاں لٹائے، تو اس سے جو ہے ہم بھی توقیر اپنی غلط فہمی. صوبے میں وفاقی کابینہ ابھی تک نہیں بنی تو صوبے کی کارکردگی متاثر نہیں ہو رہی، عوام کے حقوق نہیں متاثر ہو رہے؟ تو بالکل بننی چاہیے اور ہم کوشش یہی ہے. لیکن آپ بتائیں کہ جب ایک چیف منسٹر کو، جس کو مینڈیٹ جو ہے عمران خان صاحب کی وجہ سے ملا ہے، اگر اس کی رہنمائی کے بغیر وہ کس طرح کیبنٹ بنائے گا؟ کیونکہ مینڈیٹ اس کا ہے، ووٹ عمران خان کا ہے، تو اس کا حق بنتا ہے، عمران خان کا بھی حق بنتا ہے اور چیف منسٹر کا بھی حق بنتا ہے کہ اس سے رہنمائی دے. دونوں اطراف سے ضد سے صوبے کا نقصان ہوگا، ملک کا نقصان ہوگا.
ایک ملاقات نہیں ہونے دے رہے اور دوسرا کابینہ نہیں بنا رہے. نہیں کابینہ وہ کس طرح بنا سکتے ہیں نا, وہ ملاقات والوں سے پوچھے کہ کیوں نہیں کراتے ہیں, اس میں کیا ہے, آیا وہ کوئی وہاں پر کیا کوئی ایٹم بم کا فارمولا خان صاحب اس کو دے گا یا کوئی کیا اس کو دے گا. اسے تو یہ اگر رہنمائی لینی ہے, آپ خاص سب آپ کو پتہ ہے کہ فاٹا کے حالات کیا ہے, کی پی کے حالات کیا, افغانستان کے خان صاحب کو سب سے زیادہ سمجھ اگر کسی پولیٹیکل بندے کو ہے تو عمران خان صاحب کی, اس کو ملک کی ضرورت ہے. 26 نومبر کی برسی منائی جا رہی ہے, وہ انشاءاللہ تعالیٰ کیا فیصلہ کرے گا. میں نے پہلے سے بات کی, میں اس کو خوشائن سمجھتا ہوں. اگر کوئی کمانڈر صاحب گئے ہیں اور چیف منسٹر کو مبارکباد دی ہے, ہمیں اس طرح ایک دوسرے کے احترام کرنا چاہیے. اداروں کو میں نے کہا میں تو ویلکم کرتا ہوں. ہم تو چاہتے ہیں کہ ادارے ہمارا مینڈیٹ مانے, ہم اداروں کے آئینی جو حدود ہے ہم اس کو مانے, تو اس میں تو کوئی برائی ہے. ملاقاتوں کے حوالے سے کوئی یقین دانی ہوئی ہے اس ملاقات میں؟ یہ تو سیم صاحب اچھی پوزیشن میں ہوں گے, ڈیٹیل میں نے نہیں لی ہے, تو اللہ پاک کرے کہ آج اس کی ملاقات ہو جائے اور یہ جو دوریاں ہیں یہ کم سے کم ہو. اور میں تو چاہتا ہوں کہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میں اداروں کو اون کرتا ہوں. اگر کسی انڈیویجول سے ہمارے گلے شکوے ہے, جس کا یہ مطلب نہیں, میں کہتا ہوں کہ ادارے مضبوط ہو, اداروں کی یہ اس صورت میں ہوں گی جب عوام اس کے پیچھے ہو. بنی گالہ سر شفٹ کرنے کی آپشن دی جا رہی ہے سر, اس کے حوالے سے آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ اگر شفٹ کر دیا جائے تو اس میں کوئی مسئلہ ہے سر؟ نہیں, شفٹ کیوں کرے, جو غلط کیسز بنا ہے اس کو کیوں ختم نہ کرے. تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ وہاں رہیں, وہ وہاں آئے, وہ پولیٹیکل بندہ ہے, سب سے زیادہ اس کو سپورٹ ہے, تو اس کو یہ کیسز جو سیاسی کیسز بنائے وہ سیاسی کیسز. جنید اکبر صاحب, یہ جو ایڈوائزری کونسل بنانے کی بات ہوئی تھی, یہ کس نے بات کی تھی اور بالکل بنانی چاہیے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. چیف منسٹر با اختیار ہے اور خان صاحب اس کے پیچھے ہے, تنظیم اس کے پیچھے ہے, پارٹی اس کے ساتھ کڑی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ بہترین چیف منسٹر صاحب. سیکرٹری جنرل نے کیوں یہ مشورہ دیا تھا پنجاب سے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ پارٹی میں مختلف رائے ہوتی ہے, ہر بندے کی رائے کا احترام کرنا چاہیے. پولیٹیکل پارٹی ہے, یہ کوئی نہیں ہے بٹو کا خاندان یا شہباز شریف کا خاندان نہیں جس میں کوئی رائے نہیں دے سکتا. یہ عوامی اسمبلی میں جو تحریک انصاف کے پی کے کی قیادت ہے وہ بھی یہاں پر پہنچی ہے. جو سینیٹر اون عباس بپی جو ہیں وہ بھی یہاں پر پہنچے ہیں. جنید اکبر جو کہ کے پی کے ضلعی صدر ہیں وہ بھی اظہار یکجہتی کے لیے یا جو عوامی اسمبلی ہے اس میں پہنچے ہوئے ہیں. بیسیکلی تو یہ کال دی گئی تھی صرف پنجاب کے ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز کے لیے, لیکن یہاں پر جو ایم این ایز موجود ہیں اسلام آباد میں وہ بھی عوامی اسمبلی میں شرکت کے لیے پہنچے ہوئے ہیں, اور جو یہاں پر ٹکٹ ہولڈرز ایم پی ایز ہیں ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے یہاں پر آئے ہوئے ہیں. اور دوسری جانب پولیس جو ہے اس کی بھی باری نفری یہاں پر تعینات رہی ہے, اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں کہ جو ابھی تک پولیس کی جانب سے جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی بھی رد عمل جو ہے وہ نہیں دیا گیا. لیکن یہ جو کامیاب اسمبلی چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ کی ہدایت پر لگائی گئی تھی, آج اس کا کامیاب شو جو ہے وہ ہو چکا ہے. ریڈ زون میں جو سونامی ہے وہ یہاں پر موجود ہے, اور یہاں پر جو ان کی کال پر یعنی کہ گزشتہ روز جو کال دی گئی اور اس پر تمام لوگوں نے لبیک کہتے ہوئے تحریک انصاف کے وہ یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں, اور اپنی حاضری بھی انہوں نے لگوائی ہے. اور یہاں پر عمران خان سے وفاداری جو نبھائی جا رہی ہے, اور ساتھ ہی عدلیہ سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ جو عمران خان اور ان کی اہلیہ کے کیسز ہیں ان کو جلد از جلد سماعت کے لیے مقرر کر کے نمٹایا جائے. وسیمہ مخکې لوړ سه 160 دی. دا به موټر کوي د مسلې ټیکټونه دي. सरकार को द्वारा
मरकरी चल रही है ना नोदल का प्रोजेक्ट नहीं वो हमारे वर्कर्स अफरीदी साहब अफरीदी साहब अस्सलाम वालेकुम मैं प्रेस एसोसिएशन का प्रेसिडेंट हूँ आपने हमारे रूम में भी आना है आ जाए वो जब जनरल आप जाएंगे उधर से एजी ऑफिस से होके फिर हमारे ऑफिस का यार वो अडयाला टाइम है 2 बजे तक वर्कर्स करें और 2 होने वाले हैं उन्हें क्या मिलन जी ये हैं वज़ीर आला केपी के जो हैं वो अभी जा रहे हैं जो पंजाब की अवामी असम्बली लगाई गई है उसके लिए, और वहाँ से इज़हार यकजहती करना चाह रहे हैं। अगर फर्ज करें मुलाकात नहीं होती तो अल्टरनेट प्लान। और आज ये अडयाला जेल भी जाएंगे और वहाँ पर जाकर इमरान खान से एक बार फिर मुलाकात की कोशिश की जाएगी। और वज़ीर आला केपी के ये जो आमद है यहाँ पर जो पीटी के MPs पंजाब के हैं और सूबाई असम्बली के जो टिकट होल्डर्स हैं और जो कारकुनान यहाँ पर पहुँचे हुए हैं उनके साथ इज़हार यकजहती के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। और उनके साथ शाहिद खटक जो हैं वो भी मौजूद हैं। और ये पंजाब के जो MPs हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं। सुहेल अफरीदी जो हैं वो इज़हार यकजहती के लिए आए हैं और यहाँ पर PTI के MPs उनको अपने दरमियान में पाकर बहुत ज़्यादा खुश हुए हैं। आलिया हमजा की जानब से ये कॉल दी गई थी और बड़ा वेलकम जो है वो उनको किया गया है कारकुनान की जानब से, टिकट होल्डर्स की जानब से और MPs की जानब से। और उनके साथ उनकी सिक्योरिटी जो है वो भी मौजूद है। और यहाँ पर उनके आते ही जो आगे आगे जाए ऊपर ही आ रहे माइक सबके लगाओ भाई, सबके लगे हुए हैं, सबके लगे।